جس قوم کے پاس اللہ کی کتاب ہو اور اللہ کی شریعت اور وہ اللہ کے رسول کے امتی ہونے کے مدعی ہوں، وہ قوم زمین پر اللہ کی ریپرزنٹیٹو ہو جاتی ہے۔ اب اگر وہ قوم اپنے عمل سے مس ریپرزینٹ کرے تو وہ کافروں سے بدتر ہے، غیر مسلموں سے بدتر، پھر ان کو عذاب ملتا ہے۔